نماز قائم کریں گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال ہوا, آپ تو بخشے بخت ہیں, آپ کی تو کوئی پوچھ نہیں اعمال کی, اس کے بعد بھی آپ کیوں اتنی کثرت سے نماز پڑھتے کہ رات میں آپ کھڑے ہوتے تھے, اتنا لمبا قیام کرتے کہ پیر سوج جاتے تھے؟ تب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور کہا, کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ اور جو رب سے محبت کرتا ہے وہ اس کا شکر ادا کرتا ہے. آپ اپنے والدین سے محبت کرتے ہیں تو ان کا شکر کیسے ادا کرتے ہیں؟ ان پر مال خرچ کر کے, ان سے اچھا سلوک کر کے, جو اچھی بات کر کے, اچھا کھلا کر, اچھا پہنا کر, اچھا اڑا کر, تحفے دے کر, یہ شکر ہے نا, یہی ہے. تو رب العزت سے جب ہم شدید محبت کرتے ہیں تو اس کا شکر بجا لاتے ہیں, اور اس کے شکر بجا لانے میں سب سے اہم چیز توحید کے بعد وہ نماز ہے, مطلب اس کو ایک ماننے کے بعد. تو اس کا تعلق دیکھیے نماز کا, یہ ایمان کیسے بڑھے, تو نماز میں کیسے ہو, تو ہم اللہ سے محبت کریں. جب اللہ سے محبت کرتے اور وہ اعمال کرتے جو رب چاہتا ہے, اس سے ایمان بھی بلند ہوتا ہے ہمارا. دیکھیے انبیاء کا ایمان بلندی ہوتا جاتا ہے, صرف ہمیشہ رائز ہوتا ہے, ٹھیک ہے. صحابہ کا ایمان ایک درجے تک گیا اور اس کے بعد رک گیا, ہمارے ایمان کی کیفیت ایسی رہتی ہے نا. جیسے اللہ کے ذکر کرنے سے ایمان بڑھ جاتا ہے, معلوم آپ کو اللہ کے ذکر میں قرآن بھی ہے, نماز بھی ہے, اذکار بھی ہے. جس کی جیتی جاگتی دلیل کیا ہے, کون سا مہینہ ہے؟ رمضان. رمضان میں ذکر بڑھ گیا تو ایمانی کیفیت ہی بدل گئی نا. ذکر کا یہ نتیجہ تھا کہ ایمان بڑھ گیا تھا, نمازیں پڑھ رہے تھے, قرآن سن رہے تھے, تراویح سن رہے تھے, قیام اللیل کر رہے تھے, قرآن کو الگ سے پڑھ رہے تھے, دعائیں کر رہے تھے. تو اس کا نتیجہ کیا لگا آپ کو؟ آپ کی ایمان میں بلندی آ گئی تھی. رمضان ہوتی تیر بدلاوت قرآن چھوڑ گئی, ایکسٹرا نفل نماز چھوڑ گئی, ہو گئی, ذکر میں کمی آ گئی, ایمان بھی دیکھیے اب سمجھے نا, ڈاؤن فال نظر آ رہا ہے نہیں آ رہا ہے؟ ایک انڈیویجل لائف میں بھی آپ محسوس کر سکتے اور ایک سوشل لائف میں آپ دیکھیے مسجدوں کے حال پتہ چل جائیں گے. چھ سات دن تک مسجد میں نماز ہی آتے پھر بھی رمضان کیا جو شرفوزے روزے رکھتے, لیکن اس کے بعد آپ کو نہیں ملیں گے ایک ہفتے بعد, تو اس سے کمی سے آپ اندازہ لگا سکتے. لیکن ذکر سے کیا فائدہ ہو رہا تھا؟ ایمان بلند ہو رہا تھا. تو وہ اعمال جو اللہ نے بتائے ان اعمال کے کرنے سے, اس کا تعلق رب کی محبت سے ہے, اس کے شکر سے, پھر وہ اعمال کرنے سے ہم کو فائدہ بھی ہوتا. کیا فائدہ ہوتا؟ ایمان بلند ہوتا ہمارا. السلام علیکم, آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں اپنی زکات و صدقات کے ذریعے. ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سب کے حقدار بنیں. روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں. ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جوڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں. جزاک اللہ.